السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سيكون في أمتي 30 كذابون، كلهم يزعم أنهم نبي الله، وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لو. اللهم صل على سيدنا. گرامی قدر حاضرین سامعین، محترم نوجوان ساتھیوں، بزرگوں، گزشتہ دنوں جو فیصلہ ہوا سپریم کورٹ میں قادیانیت نوازی جو ہمارے ملک میں بھٹو کے دور میں دفن ہوئی تھی، وہ اب ہر دور میں سر اٹھا رہی ہے. بلکہ میں یہ سمجھوں گا کہ ہمارے ملک پاکستان میں اب قادیانیت جو ہے عدالتوں کو، ججوں کو اور عوامی سطح پر لوگوں کو، کمزور ایمان والے مسلمانوں کو، ممبروں پر بیٹھنے والے علماء اور خطباء کو، اور مضمون نویس جتنے بھی کالم نگار ہے ان کو، اور اسی طرح نیوز چینل پر آنے والے اینکروں کو، اور دعوت و تبلیغ میں لگے ہوئے مبلغین کو، مدرسے میں پڑھانے والے مدرسین کو، اور پڑھنے والے متعلمین کو تولنے کا اگر کوئی ترازو ہے تو آج کے دور میں قادیانیت ہے. اس لیے اس موضوع پر گفتگو ہوگی. اللہ رب العزت بولنے کی، صحیح طرح بولنے کی اور ہمیں حق
سچ سمجھنے کی اور آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے. ایک نوجوان نے جو مجھ سے اس فیصلے کے بعد ایک سوال کیا، بڑا عجیب غیر معقول سوال تھا اور مجھے بڑی حیرانگی ہوئی. سوال اس کا یہ تھا کہ سوشل میڈیا پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ مدرسۃ الحفظ جو جہاں پر ایک پرنسپل ہے، اس پرنسپل نے مدرسۃ الحفظ عائشہ اکیڈمی کے سالانہ تقریب کے دوران 30 بچوں کو اور 32 بچیوں کو ایک ایسی تفسیر تقسیم کی ہے پروگرام میں جس میں تحریفات ہے، یعنی قرآن کریم کے الفاظ اور ترجمے کی تحریف کی گئی ہے، رد و بدل کیا گیا ہے. اس کے بعد یہ شخص عدالت سے بڑے احسن طریقے سے جو ہے وہ سپریم کورٹ نے اس کو رہا کر دیا. تو اس کا سوال یہ تھا کہ سپریم کورٹ نے جو رہا کیا ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ بالکل ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس قسم کی تفسیر تقسیم کرنے کا جو قانون ہے اور پابندی ہے، یہ 2021 میں قانون پاس ہوا ہے، اور یہ مبارک نامی شخص نے جو تفسیر تقسیم کی ہے یہ 2019 میں کی ہے، مقدمہ 2022 میں درج ہوا ہے، فیصلہ جنوری میں ہوا تھا، لیکن ہائی لائٹ آج کل ہوا ہے کیونکہ لوگوں کے سامنے یہ بات آئی. تو کہنے لگا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کسی شخص پر جو ہے خامخواہ ایک ایسا قانون نافذ کرے، ایک ایسا قانون اس پر ڈالے کہ جو اس نے وہ کام قانون سے پہلے کیا ہو، یعنی 2019 میں تقسیم کیا ہے، 2021 میں قانون نافذ ہوا ہے، اور 2022 میں جا کر جو ہے وہ گرفتار ہوا اور یوں مقدمہ درج ہوا، اور پھر جو ہے وہ ایک سال وہ جیل میں رہا، اور آخر میں سپریم کورٹ نے اس کو کیا کر دیا، رہا کر دیا. تو یہاں آ کر مجھے اس نوجوان طبقہ پر حیرانگی ہوتی ہے کہ یہ کتنے سیدھے سادے ہیں. یہ دنیا کا ہر لعنت سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں اور ان کو پوری خبر ہے، دنیا کی ہر گمراہی سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں پوری خبر ہے، لیکن اسلام کے بارے میں اور خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں جو کچھ ہو رہا ہے اس نوجوان کو بالکل خبر نہیں. مجھے ایک صاحب نے کہا کہ بہت سارے ایسے بھی ہیں کہ آس پاس قادیانی ہے اور بات ان تک پہنچتی ہے، تو میں کہتا ہوں پہنچ جائے، میں تو چاہتا ہوں کہ پہنچ جائے ان تک یہ بات. سب سے پہلے تو ہم ہدایت کی دعا مانگتے ہیں ان کے لیے کہ اللہ ہدایت عطا فرمائے، ٹھیک ہے، ہدایت کی دعا مانگتے ہیں. تو میرے بھائیوں، بزرگوں اور گرامی قدر حاضرین، یہ بات قابل غور ہے کہ ہم خاتم النبیین پر کمپرومائز نہ کریں اور نوجوان طبقہ اس بات کو سمجھے. اور میں ایک اور آپ حضرات اور نوجوان سے التجا کروں گا کہ کم از کم قادیانیت کے متعلق باقاعدہ اس پر لوگوں کو گائیڈ کیا جا رہا ہے، اور ختم نبوت کی طرف سے جو ادارہ ختم نبوت ہے ان کی طرف سے باقاعدہ لٹریچر آپ کے گھر پہنچا کرے گا، جس میں آپ کو باقاعدہ ایک امتحان دینا پڑے گا اور پورا آپ کو سمجھایا جائے گا کہ قادیانیت کیا ہے. تو اس سے ضرور آپ رابطہ کریں اور وابستہ رہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے
پڑھے لکھے ہیں اور ہم چونکہ نبی علیہ السلام کو آخری نبی مانتے ہیں تو بتاؤ اگر انہوں نے ایک بھی دلیل پیش کر دی تو آپ وہاں ڈھیر ہو جائیں گے۔ غالباً یہ پشاور کا ایک علاقہ ہے، وہاں کا ایک عالم ہے، بہت پہلے کی بات ہے، وہ قادیان گیا مناظرہ کرنے قادیانی کے ساتھ۔ قادیانی سے مناظرہ کرنے وہ قادیان چلا گیا اور سوچا کہ چلو میں یہ ذرا قادیانی سے پوچھتا ہوں اور مناظرہ کرتا ہوں، پھر وہاں سے مولانا صاحب جو ہے وہ جیت کر آئے گا تو سب کے سامنے اس کا اظہار کرے گا۔ کہتے ہیں جب وہ وہاں پہنچا ربوہ تو لوگوں نے کہا کیوں آئے ہو، تو کہنے لگے کہ میں قادیانی سے مناظرہ کرنے آؤں، تگڑا عالم ہے تگڑا، اور یہ میں ویسی بات نہیں کر رہا ہوں، نہ کوئی ہوائی بات ہے نہ کوئی ہوائی فائرنگ کر رہا ہوں، میں سچ بتا رہا ہوں آپ حضرات کو، میں ایک عالم کی بات کر رہا ہوں، تو عام بندہ کیا ہے قادیانیوں کے سامنے۔ پھر جب یہ شخص وہاں پہنچا ہے تو انہوں نے کہا کہ مناظرہ بعد میں ہوگا، آپ پہلے تھکے ہوئے ہوں گے، اتنے دور سے آئے ہوئے ہیں، آپ آرام کریں ہمارے ہاں، قیام کریں، تھوڑا سا ٹائم گزاریں، اس کے بعد آپ کے ساتھ جو ہے وہ مناظرے کے لیے آ جائیں گے حضرت لعنت اللہ علیہ آ جائیں گے۔ کہتے ہیں کہ اس نے قیام کیا تو اس کے لیے کھانے، ہر قسم کے کھانے آ گئے، اور اس کے بعد لوگ آ گئے ہیں جو وہاں مزدور طبقہ تھا، یعنی جو خدمتگار تھے، وہ ان کی ٹانگیں دبا رہے کہ حضرت بہت تھکے ہوئے ہیں، اور یہاں تک کہ عورتیں پیش کی گئی کہ وہ اس کی ٹانگیں دبا رہے ہیں۔ اب آپ کو یہ لگے گا کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، ذہن میں خیال ہوگا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تو آپ قادیانیوں کو چھوڑ دے، آپ کے اپنے سنی مسلمان جو ہے بڑے بڑے پیر میں دیکھتا ہوں وہ عورتوں سے ٹانگیں دبواتے ہیں، میں نام نہیں لوں گا، قرب و جوار میں ایسے پیر بنے ہوئے ہیں جو باقاعدہ اپنے آستانے میں بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاں عورت ہے، جو عورت وہاں پیر کی ٹانگیں دبا رہی ہے کہ میرا شوہر میرے ساتھ ٹھیک ہو جائے، وہی عورت اپنے شوہر کی ٹانگیں دبائے تو شوہر ٹھیک ہو جائے۔ پیر صاحب کی خدمت کر رہی ہے پیسوں کے ذریعے سے کہ میرا شوہر میرے ساتھ ٹھیک ہو جائے، لیکن اتنے ہی پیسے اپنے ہسبینڈ سے نہ مانگے بلکہ کہے کہ جیسا ہے گزارا کر لیں گے، تو ہسبینڈ کو سب پہ بٹھا دے۔ لیکن خلاصہ یہ کہ عورتیں ہماری ہاتھ سے نکل چکی ہے، ہمارے بچے ہمارے ہاتھ سے نکل چکے ہیں، میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں بچے ہمارے ہاتھ میں نہیں رہے، یہ ہمارے کنٹرول سے باہر ہو چکے ہیں اب، اور یہ تو ویسی عام کنٹرول ہے، ڈریں اس بات سے کہ ایک ایسے جماعت کے ساتھ وہ منسلک ہو جائے کہ ان کے عقیدے برباد ہو جائے، اس بات سے ڈرنا چاہیے، اپنے بچوں کو لے کر آنا چاہیے جمعے میں، اور خاص طور پہ اس قسم کے درس میں کہ ان کو بٹھا کر ان کو بات سمجھ میں آئے، کچھ نہ کچھ تو ذہن میں آئے گا نا۔ آپ اندازہ لگائیں طالب علمی کے زمانے میں اتنا زیادہ شوق نہیں تھا کہ ہم پڑھیں، بس پڑھتے تھے عام جو پڑھائی ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے نا بالکل پڑھاکو بندہ، اس طرح تو میں بالکل نہیں تھا، ٹھیک ہے، بس پڑھنے والا تھا، پڑھتا تھا بس، ایک ہوتا ہے پڑھاکو، وہ نہیں تھا، پر کلاس میں استاد کی بات پوری سنتا تھا، باہر مطالعہ شطالہ میں نے کہا یار چھوڑ دو بس، امتحان ہے کہ دیکھا جائے گا، الحمدللہ کبھی فیل نہیں ہوا، صحیح نمبر لیے۔ لیکن استادوں کی باتوں کا اتنا بڑا اثر ہے کہ ہمارے ایک استاد ہیں مولانا شفیع صاحب، گزشتہ دنوں ہمارے گھر بھی تشریف لائے تھے، میں نے کہا استاد جی آپ نے ہمارے طالب علمی کے زمانے میں ہمیں ایک بات بتائی تھی، اور دیکھیں ہم ایسے ہیں کہ ہم کوئی اتنے جو ہے ذہین لڑکے نہیں تھے، اور نہ اتنا زیادہ ہمارا حافظہ ہے، بس کمزور طالب علم تھے، بس خاص اتنے پڑھا نہیں، لیکن ایک بات بتائی آپ نے، وہ بات یہ تھی کہ استاد نے ہزاروں باتیں بتائی ہوگی لیکن ایک بات مجھے یہ آج تک میرے ذہن میں کہ بیٹا تم جب ممبر رسول پر بیٹھو گے تو دیوبندی بن کر، بریلوی بن کر، اہل حدیث بن کر مت بیٹھنا، بس مسلمان بن کر بیٹھنا۔ استاد جی کہتے ہیں آپ کو یہ بات یاد ہے، میں نے کہا مجھے وہ کلاس بھی یاد ہے، وہ ٹائم بھی یاد ہے جب آپ نے یہ بات کی،
وہ نصیحت آج تک میرے ذہن میں, تو اگر ہمارے بچے اس قسم کے اس میں بیٹھے, آپ دیگر مذاہب کے ان کو دیکھیں, اہل تشیع حضرات کو دیکھیں, ایک تعریف میں کہوں گا ان کی کہ ان کے مجلسوں میں چھوٹے بچے ہیں, آپ ان کے ساتھ بات نہیں کر سکتے ہیں. آپ قادیانیت کو دیکھیں کہ ان کے چھوٹے بچے, آپ ان کے ساتھ بات نہیں کر سکتے ہیں قادیانی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارے اپنے اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے بزرگ ہیں, لیکن کیا کر رہے ہیں, ٹانگے دبوا رہے غیر محرم عورتوں سے. اور جبکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بیعت فرما رہے ہیں اور آپ نے ہاتھ یوں بڑھایا تو ایک عورت نے اپنا ہاتھ آگے کیا, آپ نے فرمایا یہ کون ہے, عورت ہے. آپ نے فرمایا میں عورتوں کے ساتھ ہاتھ نہیں ملا تھا. حالانکہ کیا ہمارے نبی کا دل پاک نہیں تھا؟ کیا ہمارے نبی کا دل کا پاک ہونا, کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو پیدا ہی پاک ہوئے ہیں, گناہ کا تو تصور ہی نبی علیہ السلام سے نہیں ہے. آج کے دور میں کسی کو کہہ دو آپ پردہ کریں فلاں, وہ پردہ تو دلوں کا ہوتا ہے. آپ بازاروں میں کیوں جا رہے ہیں؟ بس پردہ تو دلوں کا ہوتا ہے, ہم تو اس لیے کر رہے ہیں. فلانا کام کیوں کر رہے ہیں؟ وہ پردہ تو اس چیز کا ہوتا ہے, ننگے تڑنگے گم و پردہ اس کا ہوتا ہے. تو مولانا صاحب کہاں پہنچ گئے مناظرہ, ٹانگے دبوائی وغیرہ. تو دو دن بعد وہ حضرات آئے, کہتے ہیں حضرت کیا صورت حال ہے, مناظرے کا کیا حسین ہے؟ کہتے ہیں ابھی تھکن دور نہیں ہوئی ہے. مولانا کیا کہہ رہا ہے, یہ سچی کا بتا رہا ہوں کہ ابھی تھکن دور نہیں ہوئی ہے, پتا تو چل گیا گناہوں میں تو ہو گیا. کہتے ہیں کہ چند دن بعد اس شخص نے کہا مناظرہ مناظرہ چھوڑ دو, قادیانی صاحب سے صرف ملاقات ہو جائے. ملاقات ہو گئی, حضرت جی میں آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرتا ہوں اور میں آپ کو آخری نبی مانتا ہوں. وہ کہا وہ عالم, اس کی اولاد آج بھی موجود ہے, میں خدا کی قسم کا کے سچ کہہ رہا ہوں. اور اس کی اولاد نے بعد میں پتہ چلا کہ اس شخص کو ایک انڈر گراؤنڈ میں جو ہے وہ زمین کے اندر ایک کمرہ تھا, وہاں اس کو بٹھایا, پوری زندگی وہاں رکھا. بعد میں پتہ چلا کہ اس شخص کی شکل بگڑ گئی تھی, ان کے بچوں نے اس کا جنازہ نہیں دکھایا. یہ میں عالم کی بات کر رہا ہوں. جب ایک عام نوجوان اس قسم کے بندے کا سامنا کرے گا تو اس پر کیا گزرے گی, کیا وہ ٹک پائے گا ان کی دولت کے سامنے, ان کی شہرت کے سامنے؟ یہ ہم ذلیل مسلمان ہیں خدا کی قسم, ہمارے درمیان اتفاق نہیں ہے. ہم تو اتنے غیر متفق لوگ ہیں, اتنے منتشر قسم کے لوگ ہیں کہ ہمارے گھروں میں اتفاق نہیں ہے, ہمارے گھروں کی لڑائیاں ختم نہیں ہوتی ہیں, پوری زندگی ساس اور بہو کی لڑائی ہے اور وہ جو ہے چوہے اور بلے کی لڑائی چلتی رہتی ہے, پوری زندگی ختم ہی نہیں ہو رہی ہے. پوری زندگی بھائیوں کی لڑائی ہے, آپس میں بیٹھتے نہیں, ختم ہی نہیں ہو رہی ہے. جب آپ اپنے نجی مسائل سے فارغ نہیں ہوں گے, آپ کو عالمی مسائل کا کیا پتہ چلے گا؟ میرے پاس میں نے عرض کیا تھا کہ انگلینڈ کا ایک لڑکا, مجھے ایک بندے نے کہا کہ انگلینڈ میں ایک لڑکا ہے اور وہ قادیانی ہو رہا ہے, اللہ کا واسطے اس سے کوئی بات کریں آپ, ذرا اس کو بات کریں کہ کوئی. میں نے کہا یار میں کیا بات کروں گا, وہ بندہ تو پہنچ گیا ادھر, کہتا آپ اس سے بات کریں. میں نے کہا چلو میں بات کر لوں گا. میں نے اس کو فون, وہ لڑکے نے فون ملایا, بات ہو رہی تھی, میں نے اس کو کہا یار آپ کیا کر رہے ہیں, کس طرف جا رہے ہیں؟ کہتے بھائی میں نے تو ان کی باتیں سنی, ان میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں, بلکہ ہم سے زیادہ وہ ہے. اور مجھے کہا کہ ابھی انگلینڈ میں ایک فنکشن ہوا ہے, ایک سیمینار ہوا ہے, اس سیمینار میں دنیا کے 25 زبانوں میں قادیانی لوگوں نے قرآن کی تفسیر کیا کر لی ہے, تقسیم کر لی ہے 25 زبانوں, ہر قسم کی زبان میں باقاعدہ وہ قرآن. میں نے انہیں دکھایا, مجھے بتایا کہ آپ کو میں سینڈ کر دوں گا, آپ یہ ویڈیوز دیکھیں, پورا قرآن کا ایک بنا ہوا ہے پروگرام. ہمارے ہاں تو پھولوں کا پروگرام ہوتا ہے, یہ پھول کا پروگرام ہے. ہمارے سرکاری طور پر پروگرام کیا ہو رہا ہے؟ پھول کا پروگرام, چمبیلی کا پروگرام, جانوروں کا پروگرام, ایوب پارک میں جو ہے پھولوں کا پروگرام ہے. یہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں, قادیانی یہ کام کر رہے ہیں, اب آپ بتائیں. اور بڑے اس کے ساتھ آپ اندازہ لگائیں, میں نے ان کی ایک تفسیر اٹھائی, اس میں کیا دیکھتا ہوں, وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي ولا نبي الا, پوری ایک آیت ہے, وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا الله لا اله الا هو
انا فاعبدون، ایک آیت ہے، وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون، یہ آیت ہے، اس میں میں نے دیکھا وہاں لکھا ہوا ہے وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي ولا محدث، باقاعدہ قرآن کی آیت کو بگاڑ کر رکھا ہوا ہے. چھ آیتیں مجھے ایسی ملی جو بالکل قرآن کی آیتوں کو الفاظ ہی تبدیل کر دیے، چھ آیتیں، ان کی تفسیر اٹھا کر دیکھیں، آٹھ جلدوں پر مشتمل وہ تفسیر ہے، جو پہلے چار جلدوں پر تھی، اب نیا ایڈیشن آیا آٹھ جلدوں پر ہے. بتائیں یہ ایڈیشن پر پابندی ہونی چاہیے یا نہیں؟ قادیانیت یہ کام کر رہی ہے. تو میں نے اس نوجوان سے کہا میں صرف آپ سے ایک سوال پوچھوں گا بس. کہتے پوچھے. میں نے کہا کیا عورتوں میں کوئی نبی آیا ہے آج تک؟ کہتے ہیں نہیں، عورتوں میں تو کوئی نبی نہیں آیا. تو میں نے کہا مجھے یہ بتائیں کہ مرزا قادیانی تو خود کو لکھتا ہے کہ میں مجھے حمل ہوا، روحان الخزائن میں لکھتا ہے مجھے حمل ہوا. تو کسی نے کہا کہ حمل کہاں ہے؟ کہتے صبر کرو حمل بڑھ رہا ہے. حمل بڑھ گیا ایک دم، اور اس کے بعد نو مہینے کے بعد میرا جو ہے حمل نکلا، یعنی بچہ آیا، اور وہ کس کی شکل میں تھا؟ مرزا بشیر کی شکل میں تھا. تو میں نے کہا تمہارے اس نبی جو تم جس کو نبی مان رہے ہو وہ تو کیا ہے؟ یہ میں نے بہت پہلے، مجھے تقریباً کوئی 12 سال اس طرح ہو گئے، مولانا بجلی گھر صاحب کا ایک بیان سنا تھا، اس میں انہوں نے یہ دلیل دی تھی، حسین میں تھی میری. میں نے ان کو کہا اچھا مجھے یہ بتا عورتوں میں کوئی نبی آئے؟ کہتے نہیں. تو میں نے کہا وہ تو کہتے مجھے حمل بھی ہوا، اور حمل کے بعد وہ بچہ بھی پیدا ہوا، اور اس کا نام مرزا بشیر ہے. کہتے یہ تو مجھے پتہ نہیں تھا. تو میں نے کہا کیا عورت، کیا اگر وہ عورت ہے تو مجھے بتائے، وہ مرد ہے تب بھی پتہ چلے، نہ اس کی عورت کا پتہ چل رہا ہے نہ اس کے مرد کا پتہ چل رہا ہے. تو نوجوان ساتھیوں کو کم از کم اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس کوئی دلیل ہے، ہم کس انداز سے بات کریں. اور دلیل اس لیے نہیں رکھے کہ ہم ان کو یہ کہیں کہ نہیں آپ دلیل دیں، ہم دلیل مانگے بھی گیم بھی نہیں. امام وانی فرمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جس نے کوئی دلیل مانگی کسی ایسے شخص سے کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، دلیل مانگی، وہ بھی کافر ہو جائے گا، دلیل مانگے گی نہیں، بلکہ جب اس کی بات سنے تو ہمیں یقین ہو کہ ایک نمبر کا جھوٹا فراڈی آدمی ہے. آپ اگر تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے تو بجائے اس کے کہ وہ مولوی صاحب خود اس کو مسلمان کرنے گیا تھا خود کافر ہو گیا. وہ کسی بڑا نازیبہ سے تو ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ کسی نوجوان نے مولوی صاحب سے پوچھا یہ کیا ہوتا ہے، جنت کس طرح واجب ہوتی ہے. وہ حدیث ہے نا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تین افراد تھے وہ غار میں پھنس گئے تھے، تو ایک نے کہا ایک خبرو جہاں جوان لڑکی نے مجھے دعوت دی گناہ کی، میں نے کہا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پتھر تھوڑا سا ہٹا دیا. تو اس کے دلیل میں ان نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے موقع پر انسان پیچھے ہٹ جائے، تو اس نے کہا چلو ایسا موقع بھی ڈھونڈ لیتے ہیں. وہ موقع اس نے خود پرووائڈ کیا اپنے لیے، خود ڈھونڈا کہ بھائی اس طرح جو ہے وہ میرے پاس سامنے آ جائے کوئی تو میں کیا کروں، میں اس کو کہوں گا کہ میری توبہ. وہ توبہ کرنے کے بجائے خود جو ہے نا جنت کے بجائے جہنم واجب کر گیا. ٹھیک ہے، تو مولوی صاحب قادیانی کو مسلمان کرنے کے بجائے خود قادیانی ہو گیا. اس کے بچے آج بھی ہیں، ان کی اولادیں ہیں. ٹھیک ہے، تو اللہ سے گناہ کے موقع کے بھی پناہ مانگے کہ اللہ موقع بھی نہ آئے. ٹھیک ہے نا، گناہ کو چھوڑ دو، موقع سے بھی جو ہے پناہ مانگے. تو اصل جو مدعا یہ تھا کہ یہ شخص جس نے یہ مدرسۃ الحفظ عائشہ اکیڈمی میں باقاعدہ اس نے پروگرام کیا، اور تقریباً کوئی، میں یہ پورا آپ کو یہ سناتا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ ہمیں ہمارے پاس جواب کیا ہے، کیونکہ آج کل سوشل میڈیا پر اس قسم کے لوگ بھی آ رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ آپ فائز عیسیٰ کو کیوں ٹارگیٹ کر رہے ہیں، آپ خامخواہ جو ایک شخص کی جو ہے عزت کو اچھال رہے ہیں، اس نے فیصلہ کیا ٹھیک کیا. اب سوشل میڈیا پر اس قسم کے لوگ چل پڑے جو کہتے یہ ہیں کہ فائز عیسیٰ کا جو فیصلہ ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، اور مبارک نامی شخص کو رہا کرنا بالکل ٹھیک تھا، حالانکہ سیشن جج نے اس کو کیا قرار دیا، اس کی ضمانت جو ہے وہ مسترد کر دی تھی، پھر جو ہے ہائی کورٹ نے اس کی ضمانت مسترد کر دی ہے، پھر سپریم کورٹ نے فائز عیسیٰ، میں نے یہ پہلے الفاظ ادا کیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قادیانیت کے ذریعے سے لوگوں کے ایمان کو جانچ رہا ہے، یہ لوگ کس قدر اس میں ہیں. اس پر بڑا ایکشن لیا مولانا فضل الرحمان صاحب نے، دیگر تمام پارٹیوں نے، جو دینی ہماری پارٹیاں ہیں، اور آگے ہوگا پتہ جو بھی ہوگا اس پر. تو یہ اس شخص نے، یہ اس شخص کے خلاف یہ دعویٰ تھا کہ اس نے
یہ قرآن تقسیم کیا ہے، تفسیر تقسیم کیا ہے، اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ تفسیر تقسیم کرنا ٹھیک ہے؟ تو جو اس کی طرف سے وکیل ہے اس کا جواب سنیں، آپ یہاں مان جائیں گے کہ بات ٹھیک ہے۔ اس نے کہا ہے کہ بھائی 2021 میں قانون پاس ہوا ہے اور مبارک نامی ملعون نے یہ تفسیر تقسیم کی ہے 2019 میں، تو قانون سے پہلے اس نے تقسیم کی ہے، لہٰذا اس پر مقدمہ درج نہیں ہونا چاہیے۔ بات ٹھیک ہے نا؟ بات تو ٹھیک ہے کہ قانون تو 2021 میں پاس ہوا ہے اور آپ کیا کہہ رہے ہیں 2019 میں اس نے تقسیم کیا ہے، تو قانون تو ٹھیک ہے۔ دوسری بات اس نے یہ کی ہے کہ اگر مان لیا اس نے یہ کیا ہے تو 6 مہینے کا قید ہے، اور 6 مہینے کا قید یہ آلریڈی گزار چکا ہے، کیونکہ اس نے 1 سال قید میں گزارا ہے، بلکہ اس کے ڈبل گزار چکا ہے، لہٰذا قید بھی ختم ہو گیا۔ فائز عیسیٰ نے جو ہے وہ کر لیا فیصلہ کہ ہاں چونکہ قانون اس وقت نہیں تھا اور اس نے یہ تفسیر تقسیم کیا ہے، لہٰذا اس شخص کو ہم رہا کرتے ہیں، اس بندے نے رہا کر دیا۔ میں یہ حیران ہوں اس بات پر کہ باقاعدہ فائز عیسیٰ اس قسم کے بیوقوفانہ فیصلہ کیسے کر سکتا ہے کہ وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ قادیانی ہو یا کوئی بھی غیر مسلم ہو، اگر وہ اپنے لٹریچر وغیرہ کو اپنی ذات تک محدود کر کے تقسیم کرے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، یہ کس قسم کا فیصلہ ہے؟ حالانکہ ہمارا یہ قانون 1984 کا ہے کہ بھائی قادیانی اگر کچھ بھی کریں گے اپنی عبادت گاہوں کے اندر کریں گے، اور مسلمانوں کے نام سے کوئی چیز شیئر نہیں کریں گے، کہ مثال کے طور پر تفسیر، کیونکہ وہ ہے کافر، وہ کس قسم کی تفسیر لکھ رہا ہے؟ وہ قرآن، بھائی وہ قرآن میں تو وہ تحریف کے قائل ہے، انہوں نے تحریفیں کی ہے، وہ کس قسم کے آپ وہ شیئر کر رہا ہے؟ آ رہی سمجھ میں؟ یعنی قادیانیوں کا قرآن ہی نہیں ہے، قادیانیوں کا مدرسہ تو حفظ کہنا یہ بھی غلط ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم مانتے نہیں اس کو مسلمان، تو وہ مدرسہ الحفظ کس نام سے وہ کر رہے ہیں؟ جب وہ اپنی عبادت گاہوں کو مسجد کا نام نہیں دے سکتے ہیں۔ اچھا اس نے دوسرا جملہ کیا کیا فائز عیسیٰ نے، آپ حیران ہوں گے، حیران کی ہوتی اس بات پر، وہ کہتا ہے جو کیا ہے چار دیواری کے اندر کیا، چپکے سے کیا ہے۔ تو کیا چپکے سے چار دیواری میں شراب پینا جائز ہے؟ کیا چپکے سے چار دیواری میں جو ہے وہ زنا کرنا جائز ہو جائے گا؟ کہ آپ اجازت دیں کہ قانونی طور پہ کیا یہ قانون ہے، اجازت ہے ہمارے پاکستان میں کہ کوئی چپکے سے جو ہے وہ شراب پیے جو ہے اپنی ایک خاص اس نے جگہ بنائی ہو؟ کیا قانون ہے کہ وہ اس قسم کے جو ہے وہ علاقے اور وہاں پر خواتین جو ہے وہ اس قسم کے بدکاری میں ملوث ہو اور قانونی اجازت ہو؟ اگرچہ ہمارے ملک میں ہو رہا ہے لیکن قانونی اجازت تو نہیں اس چیز کا۔ جب ان چیزوں کا، ان حرام توبیوں کا قانونی اجازت نہیں ہے، تو پھر اس کی اجازت کیسے ہو سکتی ہے کہ قادیانی اپنا لٹریچر کسی اس میں جو ہے شائع کر دے اور بطور تبلیغ کے تقسیم کرے؟ لیکن میں نے اس چیز کو پڑھا ہے کہ یہ قانون 2011 میں ہی ہوا تھا، یہ 2019 کا قانون نہیں ہے۔ 2019 میں صراط صرف جو ہے تفسیر کا اس طرح ہے کہ وہ شائع نہیں کر سکتے ہیں، ورنہ 2011 ہی میں یہ قانون پاس ہوا ہے باقاعدگی کے ساتھ کہ بھائی کوئی بھی شخص قرآن کے مخالف اور اسلام کے مخالف کوئی بھی لٹریچر تقسیم نہیں کر سکتا، یہ 2011 کا ہے۔ تم کس طرح اس طرح کہہ رہے ہو کہ 2019 کا ہے اور اس جا کر اس کو چھوڑ دو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسئلہ کہاں سے آیا ہوا ہے؟ امریکہ سے آیا ہوا ہے، بڑے خداؤں نے ان کو فیصلہ دیا ہے جو انہوں نے خدا بنائے ہوئے۔ آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی جو ٹرمپ کے پاس ان کا قادیانی جاتا ہے، وہ ٹرمپ کے پاس کھڑا ہو کر وہ لوگ سارے دیکھے، ٹرمپ پوچھتا ہے یہ کیا ہے، کہتے ہیں بس یہ فلانا ہے ذرا آپ سے بات کرنا چاہتا ہے، وہ ٹرمپ کے پاس کھڑے ہو کر کہتا ہے پاکستان میں ہمارے اوپر بہت سخت پابندیاں ہیں اور پاکستان میں ہم سب کو ہمیں کافر کہا جاتا ہے، آپ ہمارے لیے کچھ کریں، باقاعدہ اس سے بھیک مانگ رہے ہیں اس کے ٹرمپ سے۔ اس کا مطلب ہے کہ بھائی کچھ ہے یہ۔ اللہ تبارک و تعالی ختم نبوت کے سلسلے میں جن لوگوں نے یہ قدم اٹھایا اور جتنی شہادت ہی اور جن نے یہ قدم اٹھایا، اللہ ان کے قبروں پر کروڑوں رحمتیں نازل فرما دے، اللہ بھٹو کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرما دے۔ ناراض نہیں ہونا، میں سچ کہہ رہا ہوں، ورنہ ان بے غیرتوں سے کوئی فیصلہ ہو جائے جو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں، کروڑوں رحمتیں نازل ہو جائے، ہمیں
بھٹو کی سیاست سے کوئی غرض نہیں، ہمیں ان کے الفاظ سے کوئی غرض نہیں، ہمیں ان کے مقصد سے کوئی غرض نہیں، اور روٹی کپڑے مکان سے کوئی غرض نہیں، ہمیں غرض اس سے تھا کہ اس نے دستخط کیا اور کہا بھی کہ میں یہ دستخط اپنی موت پر کر رہا ہوں، مجھے یہ نظر آ رہا ہے، ہم دعا دیں گے اس کے لیے۔ ختم نبوت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے ساتھ کوئی شخص اگر وہ بھنگ بھی ہے اور چاہے وہ معاشرے میں اس کو بالکل نیچے سمجھا جاتا ہے، لیکن اگر وہ ختم نبوت کے لیے ایک لفظ بھی ادا کرتا ہے تو ہمارے جو ہے ہم اس کے پاؤں کے خاک کے برابر بھی نہیں، بس حضور کی ذات کی خدمت ہے، تمام خدمت ہے، قرآن سنانا حضور کی ذات کی خدمت نہیں ہے، تمام خدمت ہے، دین کی خدمت ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے متعلق گفتگو کرنا اور قادیانیت کے خلاف بولنا اور ختم نبوت پر بولنا یہ حضور کی ذات کی خدمت ہے۔ تو قربان جائے دعوت و تبلیغ کے ان الفاظ سے، جب وہ نماز سے قبل، نماز کے بعد جب وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ، لوگوں ہماری یہ بات غور سے سنو، اللہ تبارک و تعالی نے ختم نبوت کے سلسلے میں ہمیں ایک کام دیا ہے، ختم نبوت کے سلسلے میں یہ تمام قادیانیوں کے منہ پر ایک ایسا مہر ہے کہ ان کا منہ بند ہو جاتا ہے اس بات سے کہ ختم نبوت کے سلسلے میں اب دنیا کے کسی بھی کونے میں جائیں دعوت تبلیغ والے ہیں اور وہاں جب وہ یہ لفظ ادا کرتے ہیں ختم نبوت کے سلسلے میں، تو اگلے کے ذہن میں آ جاتی ہے بات کہ کوئی ختم نبوت کا سلسلہ کیا ہے، تو وہ پوچھ بھی سکتے ہیں۔ اور الحمدللہ اس الفاظ کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس قانون کو پوری دنیا میں عام کر دیا دعوت تبلیغ کی نظر سے، ختم نبوت کے سلسلے۔ لہذا ہمارا یہ مدعا ان لوگوں کے سامنے ہے، اور لوگوں سے ہماری خاص طور پر پاکستانی عدالت سے ہماری اپیل ہے کہ دیکھیں اس قانون پر نظر ثانی ہونی چاہیے، اور میرے نوجوان طبقے سے یہ اپیل ہے کہ آپ ضرور قادیانی لٹریچر کا مطالعہ کریں جو اس کے خلاف لکھا گیا اور جو ان کی باتیں جمع کی گئی ہے، اس پر باقاعدہ کتابیں لیکن مختصر سے لٹریچر بھی ہے کہ کم از کم آپ کو علم ہو کہ قادیانیوں کا وہ ہے کیا۔ اسی طرح ان کی تفسیروں میں جو بکواسات ہوئے، اس پر سخت قلم جو ہے مولانا مودودی نے بھی اٹھایا، سخت قلم اٹھایا قادیانی کے خلاف، بڑا بہترین قلم تھا، اگرچہ بعض چیزوں میں ہمارے اس اختلاف، لیکن قلم قادیانی کے مطالعے سے ہی اٹھایا۔ اور میں یہ بات بتا دوں، قادیانی ایک دم قادیانی نہیں بنا ہے، نبوت کا دعویٰ اس نے نہیں کیا ہے، یہ ایک بہت پہلے بہت بڑا مناظر تھا عیسائیوں کے خلاف، مناظر ایک قسم کا آدمی تھا، علمی آدمی تھا، لیکن کیا ہوا، ہمیشہ وہ علمی شخص گمراہ ہو جاتا ہے۔ دیکھو عمل خراب ہو جائے بندہ واپس راستے کی طرف آ سکتا ہے، علم خراب ہو جائے راستے کی طرف آنا مشکل ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل، ان سے غلطی ہو گئی، عمل تھوڑا سا ادھر ادھر ہو گیا، واپس کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، عمل ادھر ادھر ہو گیا تھا، واپس آ گئے، لیکن شیطان نے کیا کہا، اس کا علم خراب ہو گیا تھا، انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں، کیوں، اس لیے کہ اس کو کس سے، خلقتہ من تین، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، مجھے مٹی سے پیدا کیا، اس کو کس سے پیدا کیا ہے، مجھے آگ سے پیدا کیا، اس کو مٹی سے پیدا کیا ہے، اور یہ علم خراب ہو رہا ہے، کیوں، اس لیے کہ آگ اوپر کی طرف جاتی ہے، مٹی نیچے کی طرف جاتی ہے، اب یہ علمی مباحثہ کس سے کر رہا ہے، اللہ سے کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فخرج فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال ربي فأنذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين، کہا خدا کی قسم میں تمہارے بندوں کو گمراہ کر کے رہوں گا، اور ہاں تیرے مخلص بندے ہوں گے ان کو نہیں کر سکوں گا۔ اللہ نے فرمایا قال، اللہ نے فرمایا فالحق والحق اقول لأملأن جهنم منك ومن تبعك منهم اجمعين، پس پھر ٹھیک ہے، ایک تیرا وعدہ ہے، ایک میرا وعدہ ہے، اگر تو جن کو گمراہ کرے میں پھر میں تیرے سے اور تیرے تمام متبعین سے جہنم کو بھر دوں گا، یہ وعدہ اللہ کر چکا ہے۔ تو علم اگر خراب ہو جائے پھر راستے کی طرف آنا مشکل ہو جاتا ہے، لہٰذا اہل علم کو زیادہ ڈرنا چاہیے بنسبت اہل عمل والوں کو۔ اہل عمل والوں کا عمل خراب ہو جاتا ہے تو فوراً توبہ کرتے، دیکھیں اگر کوئی عام بندہ سود لیتا ہے تو فوراً کیا کرتا ہے، یا اللہ غلطی ہو گئی، میں بہت سخت مجبور تھا اور مجھ سے گناہ ہو گیا، لیکن جب ایک اہل علم لیتا ہے سود وغیرہ تو کہتا ہے کوئی گنجائش فلانی چیز تھی، اتنی گنجائش نکلتی، وہ فوراً گنجائش نکالنا شروع کرتا ہے۔ عام بندہ رشوت دے دیتا ہے بڑا پریشان رہتا ہے کہ رشوت دے دیا، فلانا کر دیا، فلانا کر دیا، لیکن جب کوئی مولوی ٹائپ بندہ جب رشوت دیتا ہے اس کو کہتے ہیں کوئی فلانا چیز گنجائش، وہ گنجائش سمجھ کر رشوت دیتا ہے، اور عام آدمی گناہ سمجھ کر رشوت دیتا ہے، گناہ سمجھ کر رشوت دینے والا
واپس راستے کی طرف آ سکتا ہے، لیکن گنجائش دے کر جو ہے رشوت دینے والا کبھی واپس نہیں آ سکتا، مزید گمراہیوں کی طرف جاتا ہے۔ تو علم جب خراب ہو جائے انسان دین سے نکل سکتا ہے، عمل خراب ہو جائے واپس آ سکتا ہے۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا مانگے کہ اے اللہ ہمیں گناہ کی نوبت سے بھی بچا دے، گناہ کے موقع سے بھی بچا دے، اور ہم بھرپور سارے تمام حضرات اس بات پر جو ہے وہ کرتے ہیں، اور سب جو ہے اس بات کی جو ہے سے اپیل ہے کہ جو ہے فوراً اس جو ہے اس کو واپس لے لیں اس فیصلے کو، جتنے بھی حضرات اس میں شریک اپنا ہاتھ کھڑا کر دیں، کہ سب ہم چاہتے ہیں۔ اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں قیامت کے دن یہ کھڑا ہوا ہاتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کھڑا ہوا ہے، یہی اگر قبول ہو جائے کیا پتہ چلتا، ذرا سا قدم بھی ختم نبوت کے لیے اگر قبول ہو گیا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اس کو معمولی مت سمجھے، اس کو صرف تقریر مت سمجھے، اس کو صرف جمعہ مت سمجھے، اس کو صرف جو ہے جوش نہیں سمجھے، اس کو بیان بازی نہیں سمجھے، شعلہ بیانی نہیں سمجھے۔ اور یہ صرف ٹمپریری بات نہیں کر رہا ہوں، خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں دنیا کا کوئی بھی گناہگار ہو، بڑے بڑے ہم نے لوگ دیکھے کہ بڑے بڑے گناہگار اور خطاکار، لیکن جب اللہ نے ان سے دین کا کام لیا تو ختم نبوت کا کام ایسا لیا، اللہ نے ممتاز قادری کو آج بھی لوگوں کے ذہنوں میں زندہ کیا ہوا ہے، اللہ نے ام القاسی کو آج بھی لوگوں کے ذہنوں میں زندہ کیا ہے، اور اللہ نے خالد کو جو آج جو ہے غالباً پی کے کے پیشہ اس میں جیل میں بیٹھا ہوا ہے، جس نے ایک کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گستاخ کو ادھر ہی اس میں قتل کر دیا تھا، آج وہ خالد غازی بھی جیل میں بیٹھا ہوا ہے۔ تمام گناہگاروں کی شکل پر آپ دیکھیں گے پریشان ہوں گے، جو شخص قتل کی سزا میں جائے گا اس کو سزائے موت ہوگی پریشان ہوگا، جو شخص جو ہے وہ زنا کے سزا میں جائے گا سزائے موت ہوگی پریشان ہوگا، جب موت کا فیصلہ آتا ہے پریشان ہو جاتا ہے۔ ایک واحد فیصلہ ہے ختم نبوت کا، جب کوئی شخص اس قسم کے مسئلے میں جاتا ہے اور سزائے موت کا فیصلہ آتا ہے اس کے چہرے پر مسکراہٹ ہوتی ہے، کیوں ہوتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں مر جاتے ہیں ان کو مردہ مت کہو بلکہ وہ شہید ہے، اور اللہ کے ہاں ان کو روزی ملتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب سے ختم نبوت کا کام لے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔